तावीज़ इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा सकता है, यह आपने सुना भी नहीं होगा, सोचा भी नहीं होगा, देखा भी नहीं होगा। आज हम आपको सुनाने वाले हैं, बताने वाले हैं और आपको सोचने पर मजबूर करने वाले हैं। जी हाँ, तावीज़ जिसको हमने बहुत आम सी चीज़ समझ रखा है, बहुत मामूली सी चीज़ समझ रखा है, वो तावीज़ आखिर इंसान को कहाँ से कहाँ पहुँचा सकता है। आज मैंने पहली बार अपने चैनल पर इस तरीके का कंटेंट अपलोड करने का फैसला किया है। मैं चाहता हूँ कि आप सभी का भला हो, आप सभी को फ़ायदा हो। सबसे पहले तो ये जानते हैं कि तावीज़ लिखना, देना, पहनना जायज़ है या नाजायज़ है। इसका जवाब यह है कि तावीज़ लिखना, देना, पहनना ये तीनों जायज़ है। इसमें कोई नाजायज़ या हराम का फतवा नहीं लगता, लेकिन इसके लिए जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो ये हैं कि हम जिस तावीज़ को बहुत मामूली सी चीज़ समझकर अपने पास में रखते हैं, अपने पास में इस तरीके से ले आते हैं कि अब ये तावीज़ ही है जो हमारे बिगड़े कामों को बना सकता है, हमारी अधूरी तमन्नाएं पूरी करवा सकता है, हमारी बीमारियां ख़त्म करवा सकता है। यही वो तावीज़ है जिसके ज़रिए हमारा कारोबार चलेगा, यही वो तावीज़ है जिसके ज़रिए हमारी दुकान में खैर व बरकत होगी, यही वो तावीज़ है जिससे कि हम दूसरे को मरवा सकते हैं, किसी का नुकसान करवा सकते हैं, किसी को हम परेशान कर सकते हैं, किसी को हम तबाह बर्बाद कर सकते हैं। इस तरीके की बातें हमारे जहन में आती हैं। एक तावीज़ इंसान को जहन्नम के रास्ते पर भी ले जा सकता है। लेकिन रुकिए, कमेंट ना कीजिए, अभी पहले पूरी बात को तो सुन लीजिए, उसके बाद कमेंट करिए ताकि आपको पूरी बात समझ में आए। फिर आप सोच समझ के तावीज़ के बारे में जो मैं बोल रहा हूं उस बात से रिलेटेड आप कमेंट करें। अजीज़ान मोहतरम, मैंने जो कहा कि एक इंसान को तावीज़ जहन्नम के रास्ते पर भी ले जा सकता है, उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जिस तरीके से हम तावीज़ को इस्तेमाल करते हैं और जो सोच कर इस्तेमाल करते हैं, ये हमारी सोच और ये हमारा तरीक़ा हमें जहन्नम की तरफ भी ले जा सकता है। वो कैसे? वो ऐसे कि जो हमने तावीज़ किसी से लिया, हम उस तावीज़ की बिल्कुल भी इज्जत नहीं कर पाते, उसकी बेअदबी करते हैं, बेहुरमती करते हैं। आपसे सवाल है, क्या कोई आप में ऐसा है जो कुरान मुक़द्दस को यानी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पाक कलाम को आप नापाकी की हालत में अपने हाथ में ले सके? बिल्कुल आपका ईमान, आपकी गैरत ये गवारा कर ही नहीं सकती कि आप नापाकी की हालत में किसी भी मुक़द्दस किताब, चाहे वो हदीस की किताब हो, चाहे वो कुरान मुक़द्दस हो, आप कुरान मुक़द्दस को, हदीस को, यहाँ तक कि आप नात व मनक़बतें जिस किताब में लिखी होती हैं उन किताब को भी हाथ नहीं लगाते हैं। फिर आप दूसरे सेट में करते क्या है? तावीज़ जो आपको दिया जाता है, उस तावीज़ को आप हमेशा हमेशगी के लिए जब तक आप हैं ये सोच लेते हैं कुछ भी हो जाएगा, मैं गले से तावीज़ नहीं निकालूंगा, हाथ से तावीज़ नहीं निकालूंगा। आपने गले में पहन लिया है हमेशा के लिए और फिर आप उस तावीज़ को पहने हुए ना जाने कितने गुनाह कर रहे हैं। एक इंसान ने तावीज़ भी पहन रखा है, वो जुआ खेल रहा है। एक इंसान ने तावीज़ पहन रखा है, वो शराब पी रहा है। एक इंसान ने तावीज़ पहन रखा है और वो गैर महरम लड़कियों से मुलाकात कर रहा है, नापाक भी हो रहा है, गंदी फिल्में देख रहा है, गंदे गाने सुन रहा है। किस तरीके की बेहुरमती, बेअदबी वो तावीज़ की कर रहा है। और फिर तवक्कुल, भरोसा, एतमाद कितना बड़ा है। अब यही तावीज़ है जो मेरे हर काम को बनाएगा। उसने नमाज को भी छोड़ रखा है, रोज़े को भी छोड़ रखा है, कुरान की तिलावत करेगा नहीं, नमाज पढ़ेगा नहीं, पूरा भरोसा
تعویذ پر رکھ کر رکھا ہے کہ بس تعویذ ہی ہے جو میرے بگڑے کاموں کو بنا سکتا ہے۔ میں ان تعویذ دینے والوں اور تعویذ لینے والوں کو دونوں کو نصیحت کرنا چاہتا ہوں، خالی تعویذ کام نہیں آتا، خالی تعویذ کام نہیں آتا۔ بہتر تو یہ ہے کہ آپ پہلے 5 وقت کی نمازیں پڑھیں، روزہ رکھیں، قرآن مقدس کی تلاوت کریں، حرام کاموں کو چھوڑ دیں، ناجائز رزق کمانا چھوڑ دیں، آپ دوسروں کو ستانا چھوڑ دیں، نشے سے دور ہو جائیں، فلموں سے، ڈراموں سے، گانوں سے دور ہو جائیں۔ پھر اس کے بعد میں آپ نمازیں بھی پڑھیں اور خیر و برکت کی نیت سے، بیماری دور ہونے کی نیت سے آپ تعویذ بھی پاس میں رکھیں، تو انشاءاللہ تعویذ بھی آپ کو فائدہ کرے گا، اور نمازوں سے اور قرآن کی تلاوت سے، روزوں کی برکت سے آپ کی بیماریاں، پریشانیاں بھی ختم ہو جائیں گی۔ لیکن یہ بھی یاد رہے کہ اگر آپ 5 وقت کی نمازیں بھی پڑھ رہے ہیں، روزہ بھی رکھ رہے ہیں، آپ تلاوت قرآن بھی کر رہے ہیں، پھر بھی جو تعویذ کا ادب ہے وہ آپ پر لازم ہے، ضروری ہے۔ آپ پھر ایک مثال سمجھیں، کیا کوئی آپ میں سے ایسا ہے جو قرآن مقدس کو ہاتھ میں لے کر باتھ روم میں جائے، ٹوائلٹ میں جائے؟ کوئی نہیں جا سکتا۔ آپ میں سے کوئی ایسا ہے جو قرآن پاک کو لٹکا کے لے کے جائے؟ کوئی نہیں لے جاتا ہے۔ آپ میں کوئی ایسا ہے جو قرآن پاک ہاتھ میں لے کر کے یا سینے سے لگا کر کے یا سینے میں لٹکا کے نہائے؟ کوئی نہیں نہاتا۔ لیکن تعویذ انسان نے پہن رکھا ہے، اس کو پہن کر وہ نہا بھی رہا ہے، اور پانی کی وجہ سے اس کے جسم کی جو گندگی ہے وہ گندگی پانی میں بھیگنے کی وجہ سے پانی کے ذریعے تعویذ کے اندر بھی جا رہی ہے، تعویذ کو وہ میلا بھی کر رہی ہے، وہ نجاست، وہ غلاظت، وہ گندگی، وہ میل کچیل تعویذ میں بھی بھر رہا ہے۔ کیا یہ طریقہ صحیح ہے؟ ہرگز صحیح نہیں ہے۔ طریقہ صحیح یہ ہے، پہلی چیز تو یہ کہ تعویذ کو انسان کو اپنے جسم پر پہننا ہی نہیں چاہیے، اور اگر وہ پہن بھی رہا ہے تو گلے میں نہ لٹکائے، ہاتھ میں باندھے۔ لیکن وہ غسل کرنے جا رہا ہے تو پہلے اس کو اتار کے جائے۔ جی ہاں، یہ وہ میں بات بتا رہا ہوں جو ہر تعویذ دینے والا نہیں بتائے گا، اس لیے کہ اگر وہ اتنے قانون بتائے گا، اتنی پابندی آپ پر لگائے گا، تو پھر وہ تعویذ لینے والا ڈر کے گھبرا کے تعویذ لے کر ہی نہیں جائے گا، اور اگر تعویذ نہیں لے کے جائے گا تو تعویذ دینے والے کا کاروبار بند ہو جائے گا۔ اس لیے ان ساری چیزوں کو بتایا نہیں جاتا، بلکہ اپنے کاروبار کو بڑھانے کے لیے، بزنس کو بڑھانے کے لیے ایک چیز اور بتا دی جاتی ہے جو ہماری ماں بہنوں کے دماغ میں بہت جلدی فٹ ہوتی ہے۔ اگر آپ اس تعویذ کو پہن کر کسی کی میت میں چلے گئے، کسی کے یہاں پر بچہ پیدا ہوا ہے اس کے گھر میں چلے گئے، تو آپ کا تعویذ گندا ہو جائے گا، پھر آپ کو دوبارہ سے دوسری بار پکا تعویذ لینا پڑے گا۔ صاحب پکا تعویذ کتنے کا ملے گا؟ بس زیادہ نہیں، یا تو آپ 2100 روپے تعویذ کے دے دیجئے، ورنہ اتنا سامان لا دیجئے۔ سامان ایسا لکھا ہوگا جو بیچارے کو آسانی سے مل نہ سکے، تو بیچارہ سامان کیوں لے کے آئے گا؟ وہ کہتا ہے کہ حضرت جی سامان تو ہمیں مل نہیں پائے گا، بہتر یہ ہے کہ ہم آپ کو پیسے ہی دے دیتے ہیں۔ پہلی چیز تو یہ ہے کہ تعویذ گندا نہیں ہوتا۔ خدا کا قرآن کا بھی گندا ہو سکتا ہے معاذ اللہ۔ تعویذ میں لکھا کیا جاتا ہے؟ قرآن کی کوئی سورت لکھی ہوتی ہے، کسی سورت کے اعداد لکھے ہوتے ہیں، بسم اللہ کے اعداد ہوتے ہیں، کسی آیت کے اعداد لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اس طریقے سے تعویذ بنایا جاتا ہے۔ پھر وہ تعویذ جب کسی کو دیا جا رہا ہے وہ گندا کیسے ہو سکتا ہے؟ میت میں جانے سے، یا وہ کسی کے یہاں پر بچہ پیدا ہوا ہے اس کے گھر میں جانے سے تعویذ گندا نہیں ہو سکتا۔ عزیزان محترم، لیکن میرا جو ماننا ہے وہ یہ ہے کہ آپ خیر و برکت کے لیے نقش بنوا رہے ہیں، تعویذ بنوا رہے ہیں، تو اس تعویذ کو آپ گھر میں بہترین طریقے سے ادب و احترام کے ساتھ آپ گھر کی دیوار پر لگا دیجئے، اپنے کمرے میں محفوظ کر لیجئے۔ جو آپ کا غلہ ہے، اگر آپ دکان کرتے ہیں آپ غلے پر رکھ دیجئے، آپ اس تعویذ کو اپنی دکان میں لگا دیجئے، لیکن یاد رہے کسی بھی حال میں بے ادبی نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ تعویذ کی بے ادبی کر رہے ہیں تو سمجھیے کہ آپ اللہ کے کلام کی بے ادبی کر رہے ہیں۔ اس لیے میں نے انتہائی معذرت کے ساتھ یہ کنٹینٹ بنایا ہے اور آپ کے سامنے پیش کرنے کی میں نے ہمت کی ہے، جسارت کی ہے۔ اگر آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں میں شیئر کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اب جتنا دل کرتا ہے آپ کا
جتنا آپ کا دل کرتا ہے اب آپ اتنے کمنٹ